بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قلو کہہ دو، آمنا ہم ایمان لائے، اللہ اللہ پر، وما اور جو انزل نازل کیا گیا، الینا ہماری طرف، وما اور جو انزل نازل کیا گیا، الی طرف ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام، و اسماعیل اور اسماعیل علیہ السلام، و اسحاق اور اسحاق علیہ السلام، و یعقوب اور یعقوب علیہ السلام، و الاسباط اور اولاد یعقوب، و ما اور جو اوتیا دیا گیا، موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام، و عیسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام، و ما اور جو اوتیا دیا گیا، النبیون نبیوں، من ربیہم ان کے رب سے، لا نفرقو ہم فرق نہیں کرتے، بینا درمیان، احد کسی ایک، منہم ان سے، ونحن اور ہم، لہو اسی کے، مسلمون فرما بردار، یعنی کہہ دو ہم ایمان لائے اللہ پر اور جو ہماری طرف نازل کیا گیا، اور جو نازل کیا گیا ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام اور اولاد یعقوب کی طرف، اور جو دیا گیا موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کو، اور جو دیا گیا نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے، ہم ان میں سے کسی ایک کے درمیان فرق نہیں کرتے اور ہم اسی کے فرمانبردار ہیں۔ فَإِن پس اگر آمنو و ایمان لائے، بِمِثْلِ جیسے، مَا آمَنْتُمْ تم ایمان لائے، بِهِ اس پر، فَقَدْ اهْتَدَوْا تو وہ ہدایت پا گئے، فَإِن اور اگر تولو انہوں نے منہ پھیرا، فَإِنَّمَا تو بے شک وہی، ہم وہ، فی میں، شکاکن زد، پس یکفی کہم، پس ان قریب آپ کے لیے ان کے مقابلے میں کافی ہوگا، اللہ اللہ وہ ہوا اور وہ السمیع سننے والا، العلیم جاننے والا، یعنی بس اگر وہ ایمان لے آئے جیسے تم اس پر ایمان لائے ہو تو وہ ہدایت پا گئے، اور اگر انہوں نے منہ پھیرا تو بے شک وہی ضد میں ہیں، بس ان قریب ان کے مقابلے میں آپ کے لیے اللہ کافی ہوگا اور وہ سننے والا جاننے والا ہے۔ صبغت اللہ رنگ اللہ کا، ومن اور کس، آسن اچھا، منا سے، اللہ اللہ صبغت رنگ، ونحن اور ہم، لہو اسی کے، عابدون عبادت کرنے والے، یعنی ہم نے لیا رنگ اللہ کا، اور کس کا اچھا ہے رنگ اللہ سے، اور ہم اسی کی عبادت کرنے والے ہیں۔ قل کہہ دیجئے، اتحاجوننا کیا تم ہم سے جھگڑا کرتے ہو، فی اللہ اللہ کے بارے میں، وہوا حالانکہ وہی، ربنا ہمارا رب، و ربکم اور تمہارا رب، ولنا اور ہمارے لیے، اعمالنا ہمارے عمل، ولکم اور تمہارے لیے، اعمالکم تمہارے عمل، ونحن اور ہم، لہو اسی کے، مخلصون خالص، یعنی کہہ دیجئے کیا تم ہم سے جھگڑا کرتے ہو اللہ کے بارے میں، حالانکہ وہی ہے ہمارا رب اور تمہارا رب، اور ہمارے لیے ہمارے عمل اور تمہارے لیے تمہارے عمل، اور ہم خالص اسی کے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔